بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ والسماء ذات البروج، آسمان کی قسم جس میں برج ہیں۔ والیوم الموعود، اور اس دن کی جس کا وعدہ ہے۔ وشاہد ومشہود، اور حاضر ہونے والے کی اور اس کی جس کے پاس حاضر ہوتے ہیں۔ قتل اصحاب الاخدود، کہ خندقوں والے ہلاک کر دیے گئے۔ النار ذات الوقود، یعنی آگ کی خندقیں جس میں ایندھن جھونک رکھا تھا۔ اذ هم علیہا قعود، جبکہ وہ ان کے کناروں پر بیٹھے ہوئے تھے۔ وهم علی ما یفعلون بالمؤمنین شهود، اور جو ظلم وہ اہل ایمان پر کر رہے تھے اس کا نظارہ کر رہے تھے۔ وما نقموا منهم الا ان يؤمنوا بالله العزيز الحميد، اور ان کو مومنوں کی یہی بات بری لگتی تھی کہ وہ اللہ پر ایمان لائے تھے جو غالب ہے سب خوبیوں والا ہے۔ الذي له ملك السماوات والارض والله على كل شيء شهيد، جس کی آسمانوں اور زمین میں بادشاہی ہے اور اللہ ہر چیز سے واقف ہے۔ ان الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق، جن لوگوں نے مومن مردوں اور مومن عورتوں کو تکلیفیں دی اور توبہ نہ کی ان کو دوزخ کا عذاب بھی ہوگا اور جلنے کا عذاب بھی۔ ان الذين امنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الانهار ذلك الفوز الكبير، جو لوگ ایمان لائے اور نیک کام کرتے رہے ان کے لیے باغات ہیں جن کے نیچے نہریں بہ رہی ہیں، یہی بڑی کامیابی ہے۔ ان بطش ربک لشدید، بے شک تمہارے پروردگار کی پکڑ بہت سخت ہے۔ انہ هو یبدئ ویعید، وہی پہلی دفعہ پیدا کرتا ہے اور وہی دوبارہ زندہ کرے گا۔ وہو الغفور الودود، اور وہ بخشنے والا ہے بہت محبت کرنے والا ہے۔ ذو العرش المجید، عرش کا مالک بڑی شان والا۔ فعال لما يريد، جو چاہتا ہے سو کر ڈالتا ہے۔ هل اتاك حديث الجنود، بھلا تم کو لشکروں کا حال معلوم ہوا ہے؟ فرعون وثمود، یعنی فرعون اور سمود کا۔ بل الذين كفروا في تكذيب، اصل بات یہ ہے کہ کافر مستقل جھٹلانے میں لگے ہیں۔ والله من ورائهم محيط، جبکہ اللہ ان کو ہر طرف سے گھیرے ہوئے ہے۔ بل هو قرآن مجید، یہ کوئی معمولی کلام نہیں بلکہ یہ قرآن عظیم الشان ہے۔ فی لوح محفوظ، لوح محفوظ میں لکھا ہوا۔